السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامد و مصلی اما بعد. محترم ناظرین, شریعت اسلامیہ کے اندر وصیت کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وصیت لکھے بغیر ایک مسلمان کی دو راتیں بھی نہیں گزرنی چاہیے, اور ترکہ کی تقسیم سے پہلے شریعت کہتی ہے کہ وصیت پر نظر ڈال لو. مرنے والے نے اگر وصیت کی ہے تو پہلے وصیت کی تکمیل ہونی چاہیے, اس کے بعد سے وراثت کی تقسیم ہونی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ نساء آیت نمبر 11 میں فرماتا ہے, مِن بعد وصیتی یوصی بہا او دین. وراثت کی تقسیم کا مسئلہ بیان کرنے کے بعد کہ لڑکا کو کتنا ملے گا, لڑکی کو کتنا ملے گا, ماں کو کتنا ملے گا, باپ کو کتنا ملے گا, تفصیل بیان کرنے کے بعد کہ یہ اتنا اور اتنا کب ملے گا, مِن بعد وصیتین یوصی بہا او دین, وصیت کی تکمیل کر دینے کے بعد یا پھر قرضہ ادا کر دینے کے بعد. تو وراثت کی تقسیم سے قبل وصیت پر دھیان ہونا چاہیے کہ مرنے والے نے کہا تو نہیں ہے کہ فلاں زمین کو اللہ کی راہ میں دے دینا, اتنا پیسے اللہ کی راہ میں دے دینا. وصیت پر خاص دھیان ہونا چاہیے, اور جو جائز وصیتوں کی تکمیل کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر فرماتے ہیں حدیث, وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما حق امرئ مسلم له شیء یوصی فیہ یبیت لیلتین وعندہ ووصیتہ مکتوبۃ عندہ, رواہ البخاری فی کتاب الوصیہ. بخاری شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما حق امرئ مسلم, کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے, کسی مسلمان کے لیے ایسا کرنا درست نہیں ہے کہ لہو شیء یوصی فی, کہ اس کے پاس کوئی ایسی چیز ہو, کوئی ایسا معاملہ ہو, کوئی ایسی چیز ہو جس کے تعلق سے وہ وصیت کر سکتا ہے. یبیت لیلتین ووصیتہ مکتوبۃ عندہ, تو دو راتیں بھی نہیں گزرنی چاہیے مگر یہ کہ وہ وصیت لکھی ہوئی ہو, یہ مال فلاں کو دینا ہے, یہ مال فلاں کو دینا ہے, وہ یہ مال کا یہ استعمال ہونا ہے, وہ استعمال ہونا ہے. وصیت ہونی چاہیے. اس وصیت اور اس حکم رسول کو ہم سب نے فراموش کر دیا ہے, ہم سب نے بھلا دیا. نہیں, وصیت کا معاملہ بہت ہی اہم ہے. وصیت کرنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ مرنے والے نے وصیت کی ہے تو مرنے والے کو فائدہ ہوگا, لہذا وصیت کرنا چاہیے. حدیث, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تصدق علیکم عند وفاتکم بثلث اموالکم زیادۃ لکم فی اعمالکم, رواہ ابن ماجہ فی ابواب الوصایا. ابن ماجہ کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ تصدق علیکم عند وفاتکم, تمہاری موت کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پر صدقہ کیا ہے, بثلث اموالکم, کہ ثلث مال کی تم وصیت کرو. کیوں؟ زیادتا لکم فی اعمالکم, اس سے کیا ہوگا, تمہاری نیکیوں میں اضافہ ہوگا, تمہارے اعمال میں اضافہ ہوگا. تو یہ حدیث کہتی ہے کہ وصیت کرنی چاہیے, یہ زمین اللہ کی راہ میں, اتنی رقم اللہ کی راہ میں, فائدہ کیا ہوگا, مرنے والے کو فائدہ. اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ ہم کتنے مال کی وصیت کریں, ثلث, یعنی آدمی اپنا مال تین حصوں میں تقسیم کرے, تین حصوں میں تقسیم کرنے کے بعد تیسرا حصہ وہ اللہ کی راہ میں وصیت کر سکتا ہے, وہ غریبوں, مسکینوں, یتیموں, بیواؤں کے لیے وقف کر سکتا ہے, عام فائدے کے لیے وقف کر سکتا ہے. جی, ایسا بھی نہیں ہے کہ مرنے والا مکمل مال کو وصیت کر جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا ہے, مقرر کر دیا ہے کہ ثلث حصے کی وصیت کر سکتے ہیں, اپنی جائیداد کو تین حصہ کر کے تیسرے حصے کی وصیت کر سکتے ہیں. ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں, میں سارا مال وصیت کر دوں گا. کہتے ہیں نہیں. حدیث, عن سعد قال جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودنی وانا بمکہ فقلت یا رسول اللہ اوسی بمالی کلی قال لا قلت فالثلث قال الثلث والثلث کثیر انک ان تدع ورثتک اغنیاء خیر
من أن تدعهم آلة يتكففون الناس يتكففون في أيديهم رواه النسائي في كتاب الوصية. نسائی شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث ہے, جیسا کہ پتا چلا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں میں بیمار تھا اور مکے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کرنے کے لیے آتے ہیں, میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوسی بمالی کلی, میں سارا مال وصیت کر دینا چاہتا ہوں. کہتے ہیں نہیں, کہتے ہیں فشتر آدھا مال, کہتے ہیں آدھا بھی نہیں. میں نے کہا سلوس اللہ کی راہ میں وصیت کر سکتا ہوں, کہتے ہیں السلس والثلث کثیر, ہاں سلس کی وصیت کر سکتے اور یہ بہت زیادہ ہے. پھر فرماتے ہیں کہ سعد انک ان تدع ورثتک اغنیا خیر من ان تدعهم آلتن, اپنے ورثہ کو مالدار چھوڑ کر کے جانا بہتر ہے اس بات سے کہ تم اسے فقیر بنا کر کے چھوڑ دو, تم انہیں محتاج بنا کر کے جاؤ پھر بعد میں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا شروع کر دے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو محترم ناظرین, پتہ چلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سامنے رکھنے سے یہ مسئلہ نکلا کہ مرنے والا دنیا چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے تو مرنے والے کی وصیت پر ہمارا دھیان ہونا چاہیے, وصیت کی ہے تو وصیت پر عمل ہونا چاہیے. دعا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل کرنے اور نیکی کے لیے ہر قسم کی کوششیں کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.